ولو أن ما في الأرض من شجرة أقدار والبحر يمده من بعد سبعة أبعد ما نفذت كلمات الله. کہ ایک انسان اگر اللہ رب العزت کی تعریف تمام دنیا کے لوگ حتیٰ کہ جن و انسان فرشتے اگر اللہ رب العزت کی تعریف لکھنا شروع کر دیں گے اور دنیا کے اندر جتنا بھی پانی ہے جتنے بھی سمندر ہیں اگر ان سمندروں کی سیاہی بنا دی جائے پھر اللہ رب العزت کی تعریف لکھنا شروع کر دیں گے تو اللہ رب العزت کی مکمل تعریف نہیں لکھ سکتے اور اگر تمام درخت جو ہیں ان کو کاٹ کاٹ کر چھوٹے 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 ٹکڑے کر کے اگر ان کو قلمدان بنا دیا جائے پھر اللہ رب العزت کی تعریف لکھنا تمام دنیا اگر شروع کر دے گی تو تمام وہ قلم جو ہے وہ بھی ٹوٹ ٹوٹ کر فنا ہو جائیں گے اور وہ سیاہی بھی ختم ہو جائے گی اللہ رب العزت کی تعریف ختم نہیں ہوگی